बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। केकेज न्यूज़ के प्रोग्राम के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैफुल्लाह सागर। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है केएनएन न्यूज़ के एडमन और सीनियर सहाफ़ी हसन फारूक उस्मानी साहब। ये सबसे पहले तो हसन फारूक उस्मानी को अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। और मैं आपको बताता चलूँ कि गुज़श्ता दिन अपर कोहिस्तान में सरकारी सस्ती चीनी जो है उसका कोटा आया और मुख्तलिफ डीलरों ने वहाँ से कोटे के तहत चीनी हासिल की और 87 रुपये 50 पैसे किलो वो आगे कस्टमर को देने के पाबंद है। इस हवाले से आज हमारी टीम ने हसन फारूक उस्मानी के साथ एडमिनिस्ट्रेशन के मुख्तलिफ ज़िम्मेदारों से मुलाकात की। उसके बाद अंजुमन ताजरान के मुख्तलिफ ज़िम्मेदारों से बातचीत की। उस हवाले से हसन फारूक उस्मानी हमें तफसीलात बताएंगे। जी हसन भाई। सबसे पहले मैं केकेएच न्यूज़ का शुक्रिया अदा करता हूं और सैफुल्लाह सागर साहब आपका भी शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने स्टूडियो में बुलाया और इस सिलसिले में बात करने के लिए। बात ये कि कई दिनों से लोग इंतज़ार में थे, अपर कोहिस्तान, लोअर कोहिस्तान, बल्कि पूरा कोई पाकिस्तान ही इंतज़ार में था। लेकिन 2 महीने पहले ये चीनी जो है ये पाकिस्तान पहुंच चुकी थी। अब ये नहीं पता कि ये किन वजूहात की बिना पर 2 महीने तक ये डिले करते रहे। 441 टन हमारा कोटा है और इस पे हमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने हमें ये मुख्तस की थी, ये चीनी आप ले सकते हैं। लेकिन आप इसको मिस मैनेजमेंट कहें या हमारे जो डीलर हजरात हैं उनकी कोताही कहें कि उन्होंने सिर्फ जो है वो 40 टन जो है ना वो चीनी मंगवाई है। अपर कोहिस्तान के लिए 20 टन, लोअर कोहिस्तान के लिए 10 टन और केपी कोहिस्तान के लिए 10 टन। लेकिन मज़े की बात यह है कि यहाँ तो 3 दिन पहले जो है वो चीनी आ चुकी है, लेकिन लोअर कोहिस्तान और केपी कोहिस्तान में अभी तक ये चीनी मुयस्सर नहीं है। मेरी लोअर कोहिस्तान के डीसी साहब से बात हुई है, टेलीफोनिक रब्ता हुआ है। उन्होंने कहा कि जी हमें अभी तक ये चीनी अब हमारे यहाँ अवेलेबल नहीं है, बल्कि केपी के हवाले से भी उन्होंने कहा। इसका मतलब ये है कि आपकी इस वक्त कमीला में सिर्फ ये चीनी अवेलेबल है, जबकि पटन, जिजाल, दुबेर और केपी के जो बाज़ार हैं पालस और कोलई के, वहाँ पे ये चीनी मुयस्सर नहीं है। तो इसमें मिस मैनेजमेंट का एक और सवाल पैदा होता है कि ये असल में आई है चीनी जो है वो कराची पोर्ट पे, और इन लोगों ने तरतीब रखी हुई है किराए की। आप सुनेंगे तो आपकी हंसी निकल जाएगी कि ये किस तरह ये काम कर रही है। हमारे ऊपर लोग बैठे हुए हैं कि हैदराबाद 160 किलोमीटर के फासले पर है कराची से, तो हैदराबाद का इन्होंने पर केजी 8 रुपये जो है वो ख़र्चा लगाया है किराए कीमत में, और लाहौर का भी 8 रुपये, मानसेरा का भी 8 रुपये और केपी के आखिरी ज़िले कोहिस्तान में भी 8 रुपये लगाए हुए हैं। ये एक चीज़ जो है ना समझ से हमारी बालातर है कि ये क्या सूरत हाल है। चीनी आपके कहने का मतलब है जो चीनी 87 रुपये 50 पैसे में कमेला बाजार में देंगे वही रेट लाहौर में भी, हैदराबाद में भी वही रेट है, इनके हैदराबाद में भी वही रेट है। तो इस सिलसिले में मैंने डीलर हजरात से भी मेरी बात हुई, तो उनका जो मौक़िफ़ जो मैंने सुना उसमें कारी सईद साहब है, हमारे सीनियर सहाफ़ी भी हैं, और साथ में मोहम्मद अनवर साहब हैं, रहीमुल्लाह साहब हैं, और दीगर और लोगों से मेरी बात हुई। तो उनका कहना ये था कि हमें मुश्किलात का सामना है। मुश्किलात का सामना इस वजह से है कि गवर्नमेंट हमें जो चीनी मुहैया कर रही है वो 84 रुपये कुछ पैसे पे हमें दे रही है, जबकि आप 3 रुपये हमारा पर केजी के हिसाब से। लेकिन हमें यहाँ तक पहुँचाने की गवर्नमेंट ज़िम्मेदार थी, लेकिन गवर्नमेंट ने हमें कोई इस पे सब्सिडी नहीं दी है। तो वो तकरीबन 89 रुपये की जो है ना वो चीनी हमें पड़ रही, तो हम 87 रुपये में किस तरह बेच सकते। एक तो ये मसला आ रहा है। दूसरा जो हमारी AAC साहब फ़याज़ कुरैशी से बात हुई, तो उन्होंने भी इसी तरह की बात की है कि मुश्किलात का सामना है गवर्नमेंट की तरफ से हमें। उसके बाद हमारी DC अपर कोहिस्तान जो है आरिफ यूसुफजई साहब से बात हुई। उन्होंने ब्रीफ़ किया हमें डिटेल में, तकरीबन 1 घंटे की हमारी उनसे मुलाकात रही। आप भी हमारे साथ थे वहाँ पे, तो उनसे भी हमारी बात रही। उन्होंने कहा कि ये मसले हैं। तो उनका एक और कहना भी था, उन्होंने साथ साथ ये आटे के लिए भी उन्होंने कहा कि ये आपके नुमाइंदे जो हैं ये आटे के हवाले से भी बात करें ताकि ये आटे का कोटा भी हमें मिले। चीनी का तो उन्होंने बता दिया कि ये आ गई है पाकिस्तान में, तो इसका तो जो डीलर हजरात हैं या और जो जितने हम माशियात के लोग हैं उनसे हमारी बात हुई, इसका कोई ख़ास फ़ायदा तो नहीं है। लेकिन हाँ अलबत्ता एक चीज़ है कि ये जिन लोगों ने चीनी स्टॉक की हुई है
ان پہ بڑا اثر پڑے گا. گورنمنٹ نے چینی نکالی اب 87 روپے 50 پیسے میں، وہ کراچی میں بھی دے رہے ہیں، کیپ کے آخری ضلع کوہستان میں بھی دے رہے ہیں. تو جن لوگوں نے چینی اسٹاک کی ہوئی ہے ان پہ ضرب پڑے گی. یہ حکومت کا اچھا اقدام ہے. کوہستان میں تو نہیں ہے کوئی اس طرح کا کوئی مافیا نہیں ہے جو اسٹاک کرے اتنے بڑے ڈیلر. نہیں میں کوہستان کی تو نہیں بات کر رہا ہوں. یہ جو دوسری بات ڈی صاحب نے بھی کہا اور اے سی صاحب جو ہے اس نے بھی کہا کہ یہاں پہ ہمیں سب سے بڑی جو مشکلات ہے ڈیلر حضرات. بالکل انہوں نے یہ نہیں بالکل انہوں نے وہاں پہ بات کی ہے. تو ابھی دیکھیں میری آج ڈی سی لور کوہستان خالد خان صاحب سے بات ہوئی تو انہوں نے بھی یہی بات کی کہ یہاں ڈیلر جو ہے لینے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. تو یہ ڈیلر کی جو ہے نا وہ غلطی ہے کہ وہ کیوں نہیں لے رہے چینی. دوسری بات ہے کہ اب ڈیلر کی بھی ایک پرابلم ہے. انہوں نے جو ہمیں بتایا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں ہم جو چینی گورنمنٹ سے اٹھا رہے ہیں، گورنمنٹ ہم سے نقد پیسے مانگ رہی ہے. جب ایڈوانس میں وہ کہتے ہیں پیسے جمع کریں ہمیں، اس کے بعد آپ کو چینی ملے گی. جبکہ ہم نجی اداروں سے یعنی ملز سے ہم جو چیزیں شوگر مل سے جو اٹھاتے ہیں وہ ہمیں ایک تو ریٹ تو ٹھیک ہے ان کا تھوڑا زیادہ ہوتا ہے، لیکن ہمیں ادھار میں وہ مال مل جاتا ہے 15-20 دن تک. وہ ہمارے ساتھ وہ کہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں مطلب سیدھی سی بات ہے، وہ کہتے ہیں یہ چینی بیچیں اور بیچ کے ہمیں پیسے دے دیں. تو ہمارے جو 20-30 لاکھ روپے جو ایک دکاندار ہے جو اس کے بند ہوتے ہیں اس سے ہم بچ جاتے ہیں. اور یہ ایشو ہے بہت بڑا. تو یہ جو میں گورنمنٹ آف پاکستان سے گزارش کروں گا کہ اگر ایسا کوئی سسٹم آپ بنائیں کہ جس طرح نجی جو ادارے ہیں جو ان کو دے رہے ہیں، جو ڈیلرز ہیں بڑے بڑے، وہ جس طرح دے رہے ہیں آپ بھی اسی طرح دیں. کیونکہ آپ کے پیسے جو ہے نا وہ کھا نہیں سکتے ہیں، کیونکہ آپ اس کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں، لوگ آپ کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں. ساتھ میں جو ڈیلر حضرات ہیں وہ بھی ظاہر سی بات اتنے بڑے کروڑوں روپے کا ان کا کاروبار ہے تو وہ آپ کا 10-20-30 لاکھ روپے وہ تو نہیں کھا سکتے. تو یہ چیز جو ہے نا یہ فیکٹ ہے بہت بڑا. اور دوسری یہ کہ مین چیز یہ ہے کہ لوگوں میں بھی اس کا شعور ہونا چاہیے. وہ دکان والوں سے جا کے پوچھے، ڈیلر سے جا کے پوچھے کہ بھائی جب مہنگی چینی ہو جاتی ہے تو آپ اسٹاک کرنے کے لیے آپ کے پاس لاکھوں روپے ہوتے ہیں، لیکن جب گورنمنٹ آپ کو سستی چینی مہیا کرتے تو آپ کیوں نہیں اٹھا سکتے. یہ بھی ایک عوام کی طرف سے یہ سوال اٹھنا چاہیے. اور ہم اپنے چینل کے تھرو سے، آپ کے چینل کے تھرو سے یہ بات جو ہے ہم عوام تک پہنچا رہے ہیں. اور ہم چاہ رہے ہیں کہ عوام میں یہ شعور بیدار ہو جائے کہ وہ سوال کریں. سب سے مین بات ہے کہ کوہستان میں سوال نہیں کیا جاتا، لوگوں کے اندر یہ چیز نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں آپ کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ لوگوں تک یہ پیغام پہنچائے. 441 ٹن جو منگوائی گئی ہے یہ تو بہت زیادہ کوانٹٹی ہے. 441 ٹن جو منگوائی گئی اس میں صرف 40 ٹن آئی. 401 ٹن ہماری لوور کوہستان، اپر کوہستان اور کے پی کوہستان کی گورنمنٹ کے پاس تینوں اضلاع کی ابھی بقایا ہے. وہ ابھی لیکن ادھر نہیں ہے، یہ کراچی پورٹ پہ پڑی ہوئی. جی بالکل. تو ابھی اس میں دیکھیں اس میں بھی ایک سوال اٹھتا ہے نا کہ یہ 441 میں سے صرف 40 کا یہاں پہ منگوانا اور پھر 401 ٹن جو ہے ہماری چینی اس کو وہاں پہ اسٹاک کرنے کا کیا مطلب ہے. اسٹاک کرنے کا یہ مطلب تو ہرگز نہیں ہو سکتا کہ گورنمنٹ جو ہے وہ اس کو وہاں پہ رکھے گی. وہ ظاہر سی بات ہے کہ اب ایک مہینے میں یہ ہماری چینی نکل جائے گی تو اس کے بعد جو 401 ٹن چینی ہے وہ کہاں جائے گی. وہ پھر وہ کسی نہ کسی مافیا کے تھرو جو ہے نا وہ مارکیٹ میں آ جائے گی، اس کے بھی ریٹ بڑھ جائیں گے. ہاں البتہ ایک چیز ہے کہ ابھی گنے کا جیسے سیزن آنے والا ہے، ابھی لوگ جو بتا رہے ہیں جس طرح، اور میرا بھی خیال میں ہے کہ چینی کا ریٹ ابھی نیچے آنے والا ہے. ریٹ نیچے آئے گا، 100 تک آئے گا. یہاں نہیں 100 سے نہیں، میرے خیال میں یہ 75 سے 80 کے درمیان ریٹ. اس سے پہلے چینی کے ساتھ ساتھ آٹے کا کوٹا نہیں، آٹے کا تھا لیکن وہ اس سے تو ہماری انتظامیہ لا علم ہے. آج اس حوالے سے آپ کے سامنے بات ہوئی میری، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں تو اس کا علم نہیں ہے کہ اس طرح کی کوئی بات نہیں. حالانکہ ہماری رپورٹ کے مطابق جو ہے نا 33 کروڑ روپے کی ہمیں آٹا بھی جو ہے نا وہ گورنمنٹ نے مہیا کیا ہوا تھا، لیکن وہ کوٹیشن یہی پھر وہ کوٹیشن کا مسئلہ ہے. انہوں نے کوٹیشن نہیں دی، ڈیلروں نے تعاون نہیں کیا، جس کی وجہ سے وہ واپس چلی گئی ہے. بہت بہت شکریہ حسن فاروق عثمانی صاحب ہمیں وقت دینے کا. ناظرین 441 ٹن چینی تینوں کوہستان کی، جس میں صرف 40 ٹن چینی اس وقت اپر کوہستان آ چکی ہے. 401 ٹن چینی ہماری جو اس وقت کراچی پورٹ پہ. جی اور ساتھ میں یہ بھی ہے کہ لوور کوہستان اور کے پی کوہستان میں سے کسی بندے نے 1 ٹن چینی بھی نہیں خریدی ہے. تو ہم اپنے ڈیلر حضرات لوور کوہستان، کے پی کوہستان اور اسی طرح شیتال ہربن بادشاہ کے جو لوگ ہیں جو ڈیلر ہیں ان سے بھی گزارش کریں گے کہ خدا را آپ نے چینی تو ویسے بھی خریدنی ہے، کسی اور ڈیلر سے خریدنی ہے. آپ حکومت کی اس
پیکج سے فائدہ اٹھائے تاکہ غریب لوگوں کو بھی اس سے کچھ ریلیف مل سکے. اسی کے ساتھ آپ سب سے اجازت چاہتے ہیں, آئیں گے پھر کسی پروگرام میں. تب تک کے لیے سیف اللہ ساگر اور اس کی پوری ٹیم کو اجازت. اللہ حامی و ناصر.